أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضي العتاب والجود، إذ كل معت منتقص سواه وكل معونع مذموم ما خلا. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، مختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان ويجوز عليه الانتقال، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. زحمت تو ہوگی، ذرا سا اور منبر سے قریب ہو جائیں، احباب کو تکلیف ہو رہی ہے. میں ان تمام احباب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے ان مجلسوں کو سننے کی زحمت گوارا کی اور ان تقریروں کو دلچسپی سے محفوظ کیا. یہ اس سلسلے کی ہماری آخری تقریر ہے.
میں بانی مجلس کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے خلوص سے ایک ایسا موقع وہم پہنچایا کہ جہاں آپ ہم سب جمع ہو کر ایک علمی مسئلے پر غور و فکر کر سکیں. اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر اختتامی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں, اور ظاہر ہے کہ جو کچھ بھی ان تقریروں میں کہا گیا ہے یا اس سلسلے فکر میں جو کچھ آپ سن چکے ہیں, اس میں ہم نے اپنی طرف سے یہی کوشش کی کہ کوئی مسئلہ ایسا نہ ہو جس میں کسی کے لیے دل شکنی یا دل آزاری کا باعث ہو. اختلاف نظر تو ہر وقت ہے, اختلاف فکر تو ہر وقت ہے, لیکن اختلاف نظر سے امکان اس بات کا اور زیادہ روشن ہو جاتا ہے کہ انسان مختلف زاویہائے نظر سے غور و فکر کر کے اپنے علم کو اور وسیع کرے. اس لیے اختلاف نظر سے بچنے کا یا اختلاف فکر سے بچنے کا امکان نہیں ہے. البتہ اس عمر کی ضرور کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بات کسی وقت بھی اس طرح سے نہ کہی جائے کہ اتحاد ملت کو نقصان پہنچے. ہم نے ان مجلسوں میں اور تقریباً ہماری ہر مجلس میں ہم نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ ایک بہتر طریقے پر سوچنے والے کے لیے اس بات کی گنجائش نکل آئے کہ وہ آسانی کے ساتھ اس بات کی تمیز کر لے کہ جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ درست ہے یا نادرست ہے. اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر گفتگو تھی, اور کل کی تقریر کے آخری اجزاء یہ تھے کہ کائنات میں توحید الہی کو ایک ہی چیز سمجھا سکتی ہے, اور وہ کائنات کا نظام عادل ہے. وحدت الہی کو سمجھانے والی ایک ہی چیز ہے, اور وہ یہ کہ تناسب اشیاء, موزونیت اشیاء, ہم آہنگی اشیاء, کائنات کا باہمی ارتباط, ہر ایک کا ایک وزن پر ہونا, ہر ایک کا ایک نسبت سے قائم ہونا, ہر ایک کا ایک قانون سے آگے بڑھنا, یہ ہم آہنگی, یہ آپس کا رابطہ, یہ وحدت کثرت میں اس بات کی شاہد ہے کہ نظام کل میں عدل ہی عدل ہے, اور ظہور توحید ہے عدل سے. تو
وہ جو صرف توحید پہ رکتے ہیں اور عدل پہ گفتگو نہیں کرتے، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ عدل کو نہیں مانتے، بلکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب توحید پہ گفتگو ہو چکی تو پھر عدل کی تفصیل کی کیا ضرورت ہے، عدل خود توحید میں پنہا ہے. اس لیے اصل اسلام پر گفتگو کرتے ہوئے جب پہلی اصل پر گفتگو کرتے ہیں تو کہتے ہیں خدا ایک ہے، اس کے معنی ہی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نظام کل میں عدل ہی عدل ہے. آپ نے اگر توحید کے بعد عدل کو ظاہر کیا تو اس لیے ظاہر کیا تاکہ توحید کا ہر پہلو زیادہ واضح ہو کر سامنے آئے. تو توحید کا ظہور عدل سے ہے، آپ نے عدل پر گفتگو کی. رسالت کا ظہور امامت سے ہے، امامت سے ہے. یہ اور بات ہے کہ امامت پر کوئی گفتگو نہ کرے اور اس کو اصل دین نہ جانے، مگر یہ کہ ابراہیم کے لیے ارشاد ہوا انی جاعلک للناس اماما، میں تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنا رہا ہوں، تو جہاں تک خبر رسانی ہے رسالت ہے، اور جہاں سے عمل کروانا ہے امامت ہے. قیادت سے عمل کروانا ہے، ایگزیکیوٹ کرنا ہے، احکام کو لے کر آگے بڑھنا ہے، وہاں سے امامت ہے. اس طرح آپ کے اصول تفصیل میں جب آئے تو ظہور توحید کو عدل میں دیکھا، ظہور رسالت کو امامت میں دیکھا. امامت کی اصطلاح کوئی ہماری خود ساختہ اصطلاح نہیں ہے، یہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، ہم نے ان کو امام بنایا ہے تاکہ ہمارے امر کی طرف ہدایت کرتے رہیں. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اور ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ جن کو دنیا زمین میں کمزور سمجھے ان کو ہم امام بنائیں اور وارث بنائیں. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، ان کو زمین میں تمکین عطا کریں. وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ، اور فرعون اور حامار ان دونوں کے لشکر والوں کو بتلائیں کہ جن سے تم ڈر رہے تھے آخر وہی ہوا نا. تو امامت کی اصطلاح کسی فرقے کی خود ساختہ اصطلاح نہیں، اور جیسا کہ انہی تقریروں میں عرض کیا، الامامت والسیاسہ اسلام کی مشہور کتاب ہے، ابن قتیبہ دینوری کی کتاب ہے، اس کا سن وفات 267 ہجری ہے، اور یہ امام حسن عسکری کا ہم عصر ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس دور میں یہ کتاب لکھی گئی، اور اس دور میں دوسرے ہی صفحے پہ یہ حدیث موجود ہے، من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتت الجاہلیہ، جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. کل ہم جاہلیت پہ گفتگو کر رہے تھے. یظنون باللہ ظن الجاہلیہ یقولون هل لنا من الامر من شیء قل ان الامر کلہ للہ، اللہ سے بدگمانی کرتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں کہ کیا اس کے امر میں ہمارا دخل نہیں ہے، کیا آپ کے احکام کے پہنچانے میں آپ ہم سے مشورہ نہیں کریں گے. یہ جاہلیت کا گمان ہے، یہ جاہلیت کا گمان ہے. اس بدگمانی کو جاہلیت کہتے ہیں. تو جاہلیت وہاں ہے جہاں کوئی امر میں شرکت چاہے، جہاں کوئی امر میں شرکت چاہے. امامت اولوالامر کے لیے ہے،
اس واسطے اگر کوئی امر میں شرکت چاہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ امام سے غافل ہے، امام کو نہیں جانتا ہے۔ تو رسالت کو سمجھنے کے لیے یہ لازم ہے کہ رسالت کے اس تجلی گاہ کو سمجھیں، رسالت کے اس آئینے کو سمجھیں، رسالت کے اس جلوگاہ کو سمجھیں، رسالت کے اس عکس دینے والے جوہر کو سمجھیں، رسالت کے اس منعکس کرنے والے نور کو سمجھیں، جہاں جا کے رسالت کا آفتاب اور درخشاں ہو۔ تو یہ باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی ابتدائی فکر میں یا مذہبی فکر میں غلطی کا امکان نہیں ہے۔ اختلاف نظر ہے، اختلاف نظر ہے، پوچھا اور احادیث صحیح میں آیا الائمتو من قریش، ائمہ سب قریش سے ہوں گے، والائمتو بعدی اثنا عشر، میرے بعد امام بارہ ہوں گے۔ بہرحال اب گنتی بھی معلوم ہو گئی، قبیلہ بھی معلوم ہو گیا، ممبر پہ جا کے امیر المومنین ارشاد میں الائمت من قریش قد غرسوا فی ھذا البطن من ہاشم، اپنی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ائمہ تو قریش سے ہوں گے مگر اس بطن سے ہوں گے۔ قد غرسوا فی ھذا البطن من ہاشم، اس بطن ہاشم سے۔ تو ایسی صورت میں یہ ایک مسئلہ ہمیشہ یاد رہے کہ توحید اگر اطلاق پائے تو عدل جلوگر ہو، رسالت اگر اطلاق پائے تو امامت جلوگر ہو، اور اس طرح سے یہ امامت ساتھ ساتھ جائے۔ رسالت ختم ہو چکی، نبوت ختم ہو چکی، خبر رسانی ختم ہو چکی، اب جنبہ امامت باقی ہے، اب رسول کا جنبہ امامت باقی ہے، اور پھر وہ یوم ندعو کل اناس میں امامہم، اس دن تک جانا ہے کہ قیامت میں ہم ہر ایک کو بلائیں گے اس کے اپنے امام کے ساتھ، سب کو آواز دیں گے اس کے اپنے امام کے ساتھ۔ تو وہاں تک امامت جائے گی، ایسی منزل پر، ایسے موقع پر ایک بات جو ہمیشہ واضح ہونی چاہیے، جس پر جگہ جگہ روشنی ڈالنے کی میں نے کوشش کی ہے، وہ یہ کہ اگر ہم صحیح معنی میں تسلیم کی تاریخ لکھتے، اسلام کی تاریخ لکھتے اور اس کی وضاحت کرتے، تو وہ وضاحت اسی طرح سے ہوتی کہ رسالت مسلسل ہے، اس کی ہر شکل میں وہ قائم ہے، آغاز سے لے کے انجام تک اس کے مختلف گوشے ہیں، کبھی شکل آدم میں ہے، کبھی شکل ابراہیم میں ہے، کبھی شکل موسیٰ میں ہے، کبھی شکل عیسیٰ میں ہے، کبھی ختم المرسلین کی صورت میں ہے، کبھی ائمہ کی حالت میں ہے، مگر یہ رسول نہیں ہے، مگر شکل بدل جاتی ہے ہدایت کی، ہدایت کا سلسلہ آگے بڑھ جاتا ہے، رسالت ختم ہو جاتی ہے، امامت آگے بڑھ جاتی ہے۔ اس اعتبار سے مفکرین کو فکر یہ تھی کہ اگر ملت میں امام کوئی ہو جاتا تو آج ملت کا یہ عالم نہ ہوتا، ملت میں اگر امام کوئی ہوتا تو یہ عالم نہ ہوتا۔ تو یہ وہ سوچ رہے تھے کہ جن کے کا تصور یہ تھا کہ امام نہیں ہے، امام نہیں ہے، اور اس لیے کہتے تھے کہ تم ہی نانی کے ملت بے امامست، تجھ کو معلوم ہے کہ ملت میں امام نہیں ہے۔ بہرحال ان مسائل پر کبھی کبھی تنہائی میں آپ ضرور سوچیں، اختتامی مجلس ہے، کہ کیا امام کائنات اسی طرح سے اس کو ادھورا چھوڑ دیا گیا، کیا اسی طرح سے بعد رسالت اس سلسلے کو امت کے ہاتھ میں دے دیا گیا،
کیا یہ حق ہے کہ آج ہم جو حیران و پریشان ہیں وہ یہ کہ نہ ایک طرف ہم اپنے آپ کو آج کسی منزل پر خلیفۃ الرسول کہہ سکتے ہیں، نہ کسی مقام پہ امیر المومنین کہہ سکتے ہیں، نہ کسی مقام پر خلیفۃ المسلمین کہہ سکتے ہیں، نہ کسی مقام پر کسی بادشاہ کو اولو الامر کہہ سکتے ہیں؟ آخر ہے کس حالت میں ملت مسلمہ؟ کبھی اس امر پہ غور کیا آپ نے کہ آپ کا کس ملت مسلمہ کا حال کیا ہے، کیا ہوگا، کیا گزرے گی اس ملت پر؟ بہر صورت یہ تنہائی میں سوچنے کی باتیں ہیں. اگر یہ نظام الہی ہے، اگر یہ نظام معبود کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے، تو یقیناً اس نظام کو مسلسل ہونا چاہیے، اس نظام کو مربوط ہونا چاہیے، اس نظام کو ہم آہنگ ہونا چاہیے. لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نظام میں ہم آہنگی تو ہے، لیکن ہماری فکر اس ہم آہنگی کو پا نہ سکی. اس فکر نے ہم آہنگی کو پایا نہیں ہے. تو ایک بات یاد رکھیے جو بڑی اہم بات ہے آج کی تقریر میں، کائنات میں ہر شے کا ایک مرکز ہے. کائنات میں ہر شے کا ایک مرکز ہے. کشش ثقل کا مرکز ہے، دائرے میں ایک مرکز ہے، ہر شے کا ایک مرکز ہے. چھوٹے سے چھوٹا اگر پودا ہے تو اس کا ایک مرکزی خلیہ کہیں ہے، سمر ہے تو اس کا ایک مرکز ہے. یہ سائنس سے ثابت ہے، طبیعیات سے ثابت ہے، علم صریح سے ثابت ہے، عقل سے ثابت ہے کہ بغیر مرکز کے کوئی چیز نہیں ہے، دائرے میں ایک مرکز ہے. تو اگر کوئی اپنے مرکز کو نہ جانے تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ مرکز نہیں ہے. اگر کوئی اپنے مرکز کو نہ جانے تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ مرکز ہے ہی نہیں. نہیں، مرکز کو نہ جانے تو جاہلیت ہے. مرکز ہے، مرکز اپنی جگہ پر ہے، وہ جاہلیت ہے کہ نہیں جان رہا ہے. مرکز تو اپنی جگہ پر ہے. تو ایسی صورت میں مرکز گریزی اپنا نقصان ہے، ملت کا نقصان نہیں ہے، خدا کا نقصان نہیں ہے. ذات واجب کی کرامت و کبریائی میں ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا اگر ساری اکثریت اس کے حکم کے خلاف ہو جائے. ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا. تو ایسی صورت میں سب سے پہلے ہم جس مرکز پہ نظر ڈالتے ہیں اولین و آخرین میں، وہ یقیناً آپ سب کے لیے قابل قبول ہے، اور اسی پر گفتگو ہو رہی تھی. وہ مرکز ذات پاک احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلوات اللہ وسلم. اس مرکز سے تو دنیا آگاہ ہو، اس مرکز کو تو دنیا پہچانے، کلمہ پڑھ کے نہ ٹالے، اس مرکز کو تو دنیا پہچانے کہ آخر کلمہ کیوں پڑھوا رہا ہے. کل یہی گفتگو تھی، میں مسلسل ہو گیا. قرآن میں کسی مقام پر کلمہ لکھا ہوا نہیں ہے، لکھا ہوا نہیں ہے کلمہ. لا الہ الا اللہ کسی مقام پر ہے، کسی اور مقام پہ کسی سورے میں، سورہ فتح میں محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. یہ دونوں کو جو ملانے کا حکم دیا ہے کہ اس کو ملا کے کلمہ بنا دو، تو یہ پیغمبر نے حکم دیا، کوئی وحی تو سمجھ میں نہیں آئی. تو جس کو یہ اختیار ہے کہ اللہ کے نام کے بعد اپنا نام لے، کل یہی جس کو یہ اختیار ہے کہ اللہ کے نام کے بعد اپنا نام لے، اس کو یہ بھی اختیار ہے کہ اپنے نام کے ساتھ مولائیت کی شرط کو قائم کر کے دوسرے کی مولائیت کا اعلان کر دے. تاکہ یہ سلسلہ آگے جائے.
اس کے لیے اختیار ہے، اس کے اختیار میں کوئی دخل نہیں دے سکتا، وہ جس کو چاہے اذن دے دے، جس کو چاہے اذن دے دے، اس کے اذن پر حرف نہیں آ سکتا. اور پھر ایک عجیب بات ہے، ایک عجیب منزل ہے، آپ اگر صفائی دل کے ساتھ، صفائی قلب کے ساتھ اس بارگاہ میں آئیں، طاہرین کی بارگاہ میں آئیں، تو آپ کو یہاں وحدت فکر بھی ملے گی، وحدت عمل بھی ملے گی، یہاں وحدت افکار بھی ہے، وحدت کردار بھی ہے. وہ مباہلے کی منزل ہو یا آئے قربا کی تفسیر ہو، وہ آئے تطہیر کی نشاندہی ہو، یا کوئی اور ایسا آئے واقعی ہدایہ ہو کہ جن کا اشارہ اس گھرانے کی طرف ہو، وہاں آپ کو ایک وحدت فکر ملے گی، اس وحدت فکر کے ساتھ وحدت عمل ملے گی. یعنی ایسا معلوم ہوگا کہ سب کے سب ایک ہی راہ پر گامزن ہیں، سب کے سب ایک ہی راہ پر چل رہے ہیں. اس لیے بار بار یہ کہا گیا کہ ختمی مرتبت کو کوئی تنہا نہ جانے، اور جس نے ختمی مرتبت کو تنہا رکھنے کی فکر کی، جس نے ختمی مرتبت کو تنہا رکھنے کی فکر کی، وہ ختمی مرتبت کی ذات میں اپنے عقیدے کے اعتبار سے متزلزل ہو گیا. جس نے ختمی مرتبت کو تنہا رکھنے کی فکر کی، اس نے ختمی مرتبت کی ذات میں اپنے عقیدے کے لحاظ سے اپنے آپ کو متزلزل پایا. اس لیے ہم کو ختمی مرتبت کی طرف سے یہ حکم ملا کہ دیکھو مجھے تنہا یاد نہ کرو، بلکہ میرے گرد حصارے قائم کرتے ہیں. حصار حصار پر حصار قائم کرو، میرے گرد فصیل قائم کرو، قلا بنا دو، دیوار پر دیوار آئے تاکہ راست زد رسالت پر نہ آئے. راست زد رسالت پر نہ آئے، ورنہ جہاں صرف رسول کو مانا وہاں شکوک پیدا کیا. کبھی وحی میں شک ہوا، کبھی وحی کی تفصیل میں شک ہوا، کبھی اشارات کو مفصل کرنے میں شک ہوا، کبھی یہ شک ہوا کہ نہیں اس کے معنی یہ نہیں تھے، بعد میں پیغمبر کو بتلایا گیا کہ نہیں آپ نے غلطی کی تھی، معنی یہ تھے. یہ شکوک اسی وقت ہوئے جبکہ تنہا پیغمبر کو چھوڑ دیا گیا. ہمیشہ آپ بھی دیکھیں گے، اگر آپ کی زندگی بھی تنہا ہو جائے، بالکل تنہا ہو جائے، تو ہر طرف آپ اپنے گرد خوف و خطر محسوس کریں گے. ظاہر ہے کہ بے سہارا ہیں، ظاہر ہے کہ بے سہارا ہیں، جہاں سہارا نہیں وہاں خطر بھی ہے، خوف بھی ہے. تو آپ اپنے لیے تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا ماحول بندھا ہوا رہے، آپ جکڑے ہوئے رہیں، قلعے کی طرح سے محفوظ کر دیے جائیں. تو آپ یہ بھی یقین کر لیں کہ آپ کا عقیدہ رسالت بھی محفوظ ہو، مسعون ہو، مامون ہو، اور اس قدر اس کی صیانت و حفاظت کی جائے کہ جس پر کبھی شائبہ تک نہ آئے، نہ کسی شبہ کا، کسی شک کا. اگر اپنے فکر سے آپ کسی چیز کو نہیں سمجھ سکتے، اگر اپنے انداز میں آپ غور نہیں کر سکتے، تو کسی اور کے انداز فکر کو لیجئے، کسی اور کی راہ پر چلنے کی کوشش کیجئے. فلسفی سمجھ میں نہیں آتا، شاعر کی راہ پہ چلیے. مذہبی انسان سمجھ میں نہیں آتا، آپ مفکر سے پوچھئے. پہلے یہ طے کیجئے کہ جس ذات رسالت کی حفاظت آپ کے ذمے ہے، جس ذات رسالت کی حفاظت آپ کے ذمے ہے، حفاظت یعنی کلمے کی حفاظت، آپ محافظ ہیں کلمے کے، تو جس
کی حفاظت آپ کے ذمے ہے. اس کے متعلق کل آپ نے غالب کے دو شعر سنے تھے، آپ کو یقیناً یاد ہوں گے. میں وہ دو شعر آج نہیں پڑھوں گا، میں دوسرے دو شعر پڑھوں گا. غالب نے کہا تھا کہ ختمی مرتبت کی شان یہ ہے کہ حق جلوہ گر ز طرز بیان محمد است. حق جلوہ گر ز طرز بیان محمد است، آرے کلام حق با زبان محمد. کلام اس کا، زبان ان کی. اب اس کے بعد دیکھیں، کوئی بات نہیں، آ رہے ہاں ہاں کلام حق با زبان محمد. کلام حق کا ہے، محمد کی زبان. تو اس زبان سے جو نکلے، جو جس کے لیے نکلے، وہ کلام حق ہے. اور اس کے بعد غالب نے یہ کہا، دانی اگر بمانی لولاک وارسی. دانی اگر بمانی لولاک وارسی، اگر لولاک کے معنی سمجھ میں آئے تو تم یہ اس نتیجے پہ پہنچو گے، خود ہر چیز حق است، خود ہر چیز حق است، یہ آن محمد. جو کچھ حق کی طرف سے ہے وہ محمد کی طرف سے. دانی اگر بے معنی لولاک وارسی، خود از خود ہر چیز حق است، آن محمد. وہ محمد ہی کی طرف سے ہے جو حق کی طرف سے ہے. تو آپ نے دیکھا کہ یہی وہ منزل ہے جہاں قطنی مرتبت کو یہ حق ہو جاتا ہے کہنے کا، من رانی فقد را الحق، جس نے مجھ کو دیکھا اس نے حق کو دیکھا. تو میں نے یہ عرض کیا اس مختصر سی گفتگو میں کہ اگر میں سمجھا نہیں سکتا تو غالب کو سمجھنے کی کوشش کریں، ممکن ہے غالب سمجھ میں آ جائے. اور اگر غالب سمجھ میں نہیں آتا ہے تو حکیم سنائی کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. حکیم سنائی، جن کا سنے وفات 525 ہجری، مشہور صوفیہ سے ہیں، مشہور صوفیہ اسلام سے ہیں. انہیں ان کا نہ فرقہ معتزلہ سے تعلق ہے، نہ فرقہ شیعی سے تعلق ہے، علماء اسلام سے ہیں. حکیم سنائی مشہور صوفیہ سے ہیں، 525 ہجری سن وفات ہے. ختمی مرتبت کی بارگاہ میں نظم پیش کر رہے ہیں اور پہلے تعریف کر رہے ہیں اللہ کی توحید کے بعد پیغمبر کی، اور پیغمبر کے بعد خلفائے راشدین کی. اور جب خلفائے راشدین کی تعریف ختم کر چکے تو اس کے بعد آخر میں کہا، اے سنائی ز قوت ایمان مدح حیدر بگو پسد عثمان. یعنی اے سنائی، اب ایمان کی قوت چاہیے، اب ایمان کی قوت چاہیے. اب تعریف حضرت عثمان کی ہو چکی، اب حضرت علی کی تعریف کرو. اے سنائی ز قوت ایمان مدح حیدر بگو پسد عثمان، اور پہلا شعر کہا، از مدیحش مدائح مطلق زہق الباطل استجال. از مدیحش مدائح مطلق، اطلاق آتا ہے مدح کا یہاں. تعریف یہ ہے کہ باطل گیا حق. کتاب بازار میں موجود ہے، سنائی کی مثنوی موجود ہے، سنائی کی نظم موجود ہے. اے سنائی ز قوت ایمان مدح حیدر بگو پسد عثمان، عظمتی حش مدائح مطلق زہق الباطل است و جال. اب اس کے بعد ختمی مرتبت کے تعلق کو بتلا رہے ہیں حکیم سنائی، اور اسی طرف میں متوجہ کرنا چاہتا تھا.
مرتضائی کے کرد یزدانش، وہ مرتضی کہ جس کے خدا نے یہ کیا، یزدانش مرتضائی کہ کرد یزدانش، ہم رہے جان مصطفیٰ جانش، مصطفیٰ کی جان کو اس کی جان سے ملا دیا، مرتضائی کے کرد یزدانش، ہم رہے جان مصطفیٰ جانش. ظاہر ہے میں اپنے آپ کو نہیں سمجھا سکتا، دنیا سنائی کو تو سمجھے. مرتضائی کے کرد یزدانش، ہم رہے جان مصطفیٰ جانش، ہر دو ایک مبدو خودے شان دو، ہر دو ایک روح ہو قلب دے شان دو، دونوں کا مبدا ایک ظاہر میں دو، دونوں کی روح ایک جسم دو. سنائی ہر دو ایک مبدا خودے شان دو، ہر دو ایک روح ہو قلب دے شان دو، روح ایک جسم دو، دو روندہ چو اخترے گردوں، دو چلنے والے جیسے دو ستارے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں، دو برادر چو موسی و ہارون. دو روندہ چو اخترے گردوں، بچوں کو یاد دلائیے یہ حکیم سنائی کی باتیں ہیں. آپ تو خیر بزرگ ہیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے ان چیزوں کو یاد رکھنے کی، مگر بچے تو یاد رکھیں. دو روندہ اچو اختر گردوں، دو برادر موسیو ہارون، ہر دو ایک در زے ایک صدف بودن، دونوں ایک ہی موتی ہیں، صدف ایک ہے. یہ آل ابراہیم سے ہیں، یہ صلب عبد المطلب سے ہیں، ہر دو ایک در ایک صدف بودن، ہر دو پیرو یہ شرف بودن، شرافت کمال دونوں میں موجود ہے. ہر دو ایک در ایک صدف بودن، ہر دو پیرو یہ شرف بودن. یہ حکیم سنائی کا کمال ہے، اور اس کو میں نے کبھی کسی موقع پر رضویہ کالونی کے امام باڑے میں پڑھنے کی کوشش کی تھی، سمجھایا بھی ہے، پھر سمجھا رہا ہوں. آخری شعر کو سمجھانا پڑتا ہے. عجیب بات یہ ہے کہ لفظ حیدر میں آخر میں در ہے، اور لفظ پیمبر میں آخر میں بر ہے. بر کے معنی پھل کے ہیں، در کے معنی دروازے کے. پیمبر پہ یہ میم بے رے آخر میں بر ہے، بر کے معنی پھل ہے، در آخر میں در ہے، در کے معنی دروازہ. تو ایسی منزل پر انہوں نے کہا تا نہ بکشاد علم ہے در در، جب تک علم حیدر دروازہ نہ کھولے اسوائے رسول، تا نہ بکشاد علم حیدر در، نہ دہت سنت پیمبر بر. بکشاؤ علم ہے در در، نہ دہت سنت پیمبر بر. سنت پیمبر پھل نہ دے جب تک کہ علم ہے در دروازہ نہ کھولے. تو اب آپ نے دیکھا اسوائے رسول ہمارا ایمان، مگر بتائے کون؟ اسوائے رسول قرآن میں موجود.
مگر اسوہ رسول کی حفاظت کون کرے؟ اسوہ رسول کی حفاظت کون کرے؟ چاہتے یہ تھے نبی کہ اسی کو لیں جو ایک صدف سے ہو، اسی کو لیں جو ایک در ہو، اسی کو لیں جو ایک جان ہو، وہ ایک نہیں بلکہ سلسلہ قیامت تک آئے۔ تو اسی طرح سے آئے ان ابی ان جدی، میرے باپ نے کہا، میرے دادا نے کہا، میرے پردادا نے کہا، یعنی وہ سلسلہ ایک ہی گھرانے سے آئے تاکہ اسوہ رسول محفوظ رہ جائے، اسوہ رسول محفوظ رہ جائے۔ اسوہ رسول کو محفوظ کیا، محفوظ کیا، اور اس اسوے کو لا کر عطرت میں محفوظ کیا۔ یہ تو معلوم ہے، عطرت میں محفوظ کیا، اور عطرت کے متعلق کہا کہ دیکھو یہ کتاب کے ساتھ ہے، یہ کتاب کے ساتھ، اور اس طرح سے، اس طرح سے یہ سلسلہ قیامت تک باقی رہے گا، سلسلہ قیامت تک باقی رہے گا۔ عزیزان گرامی، قرآن مجید نے جگہ جگہ پر ہماری رہبری کی ہے، جگہ جگہ پر ہم کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ رسالت ماب کے احکام کو کس قدر پابندی سے اور کس قدر قوت سے اور کس قدر غور و فکر سے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، بڑے زوروں کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ قرآن نے واضح کیا۔ ایک مرتبہ ارشاد ہوا سورہ آراف میں، میری رحمت تو سب کے لیے ہے، رحمتی وسعت کل شیء فساکتبھا، مگر واجب کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے واجب کرتا ہوں، الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یامرہم بالمعروف ینہاہم عن المنکر یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم والذین آمنوا به وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک ہم المفلحون۔ پوری آیت سورہ اعراف کی، میری رحمت سب کے لیے ہے مگر واجب کرتا ہوں ان کے لیے جو نبی کی پیروی کرے، امی کی پیروی کرے۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی، رسول کی پیروی کرے، نبی کی پیروی کرے، امی کی پیروی کرے۔ یعنی ایک مرتبہ وضاحت ہو چکی ہے، اگر ارتقاء کی منزل پر یہ الفاظ جا رہے ہیں تو رسول، نبی، امی، یعنی امی کو جاہل کہہ کے آگے نہ بڑھئے، امی کو جاہل کر کہہ کے آگے نہ بڑھئے، امی کمال شرافت ہے، اپنی مرتبت ہے۔ قرآن میں اس افتخار کے ساتھ یہ لفظ آیا ہے کہ رسول کی پیروی کر رہے ہیں، نبی کی پیروی کر رہے ہیں، امی کی پیروی کر رہے ہیں۔ وہ کہ جس کا ذکر تورات میں ہے، وہ جس کا ذکر انجیل میں، یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یامرہم بالمعروف، دیکھیے اختیارات نبی، دیکھیے، یامرہم بالمعروف، حکم دیتا ہے نیکی کا، ینہاہم عن المنکر، روکتا ہے برائی سے، یحل لہم الطیبات، طیب چیزوں کو حلال کرتا ہے، یحرم علیہم الخبائث، خبیث چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے، یضع عنہم اسرہم، ان کے کاندھوں کے بوجھ کو ہٹاتا ہے، والاغلال التی کانت علیہم، جن بیڑیوں میں وہ پھنسے ہوئے ہیں ان کو کاٹتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا نبی کے ذمے کیا کیا کام ہے، نیکیوں کا حکم دے، برائی سے روکے، طیب چیزوں کو حلال کرے، خبیث چیزوں کی حرمت کا حکم دے، ان کے کانوں سے بوجھ کو ہٹائے، ان کے پاؤں کی بیڑیوں کو کاٹے، ان کو غلامی سے نجات دے، ان کو آزادی کی راہ پر ڈالے۔ ارشاد ہوا کہ وہ لوگ جو ایسے نبی کی پیروی کریں اور ایمان لائیں اس پر، والذین آمنوا به وعزروه، اور اس کی تعظیم کریں۔ پہلی منزل، تعظیم بھی تو کرو، خالی کلمہ نہیں، جب نام آئے تو سر جھک جائے۔ تو
پہلی منزل، پہلی منزل ہے. والذین آمنوا به وعزروه، تعظیم تو کرو، عظمت کا تو خیال کرو اس کی. یعنی قرآن جس کے لیے جھکا رہا ہے گردنوں کو ملت مسلمہ کی، کہ دیکھو یہ گردنیں جھکے، تعظیم کرو، ختمی مرتبت کی تعظیم کرو، نام آئے سر جھکے، سر جھکے. وَنَصَرُوهُ، اور جنہوں نے اس کی مدد کی، وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ، اور اس نور کی پیروی کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا. اس نور کی پیروی کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا. اولئک هم المفلحون، ہر دو ایک در ایک صدف بودن، ہر دو پیرا ہوئے شرف بودن، دونوں ایک در سے ہیں، ایک صدف سے ہیں، دونوں پیرا شرف ہیں. دروندہ چو اختر گردوں، دو برادر چموسیو ہارون، تا نبخشاؤ دل میں ہے در در، نہ دہت سنت پیمبر در. وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ، اس نور کی پیروی کرو جو اس کے ساتھ نازل ہوا ہے. اولئک هم المفلحون، وہی فلاح پائیں گے، وہی فلاح پائیں گے. یہ اختیارات پیغمبر ہے. یہ گفتگو اور آگے بڑھنے والی ہے. قرآن حرف آخر ہے کہ عنوان پر بہت سی باتیں جو یہاں تشنہ رہی جاتی ہیں اس پر وہاں گفتگو ہوگی. بہرحال ہم کو تو آگے بڑھنا ہے. ایک بات، ایک بات وہ یہ کہ یہ تو بڑی آسانی سے کہا گیا کہ علی کا اسلام بچپن کا اسلام ہے. یہ تو بہت آسانی سے کہا گیا کہ یہ تو بچپن میں اسلام لائے تھے، بچے تھے. اب یہ اور بات ہے کہ تکلیف شرعی تھی کہ نہیں تھی، یہ اور بات ہے کہ پیغمبر نے یہ جان کر کے یہ بچے ہیں اسلام کو کیسے عرض کیا تھا. یہ جان کر کے یہ بچے اسلام کو کیسے عرض کیا تھا. اور مامون رشید نے یحیی بن اقسم سے پوچھا کہ یحیی تو یہ کہتا ہے کہ یہ بچہ تھا اور اسلام لایا تھا، اگر یہ بچہ کل کے دن مرتد ہو جاتا تو. یہ مامون رشید نے پوچھا یحییٰ سے کہ یحییٰ تم کہتے ہو کہ یہ بچہ تھا اور بچے کا اسلام ہی کیا ہے، تو اگر یہ بچہ پھر مرتد ہو جاتا تو، واپس ہو جاتا تو. پیغمبر نے گویا ایسے بچے پہ اسلام کو عرض کیا جو دوسرے دن واپس ہو گیا. تو آپ نے دیکھا کہ یحییٰ کے لیے بجز خاموشی کا کچھ نہیں تھا. تو یہ آسان ہے یہ جملہ کہ وہ تو بہت بچپن میں اسلام لائے، چونکہ ساتھ تھے، کلمہ پڑھنے لگے. مگر ایک بات ہے، آج ہزاروں مرتبہ کی سنی ہوئی بات، مگر آج فیصلہ کر کے اٹھا. اور وہ یہ کہ جو اختیار نبی استعمال کرتا ہے کسی کی تعریف میں، کسی کے پہچنوانے میں، وہاں کسی کا دخل ہے نہیں ہے. سن میں بہت سے لوگ بہت زیادہ تھے، مگر جب یہ کہا کل علم اس کو دوں گا جس کو خدا اور رسول دوست رکھتا ہے، جو خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہے خدا اور رسول اس کو دوست رکھتے، تو کسی نے یہ نہیں کہا کہ سن میں ہم زیادہ ہیں، خدا اور رسول ہم کو دوست رکھتا ہے. جب نبی اپنے اختیار پر استعمال کر کے یہ کہے کہ اللہ اور اس کا رسول اس کو سے محبت رکھتے ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول کو محبت کرتا ہے، تو جب بھی تو سن کم تھا نا. تو اس وقت تو دنیا چپ ہو گئی اور صحیح بخاری شریف کو لکھنا پڑا. میں نے روایت وہاں سے لی ہے جہاں حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے واضح طور پر باب فضائل علی میں اس جملے کو لکھا ہے کہ رسول نے یہ فرما کے علم دیا، یہ فرما کے علم. اور پھر یہ کہ سب کچھ کہا، نام نہیں لیا. یہ عادت ہے قرآن کی،
یہ قرآن کی عادت ہے، کہتے سب کچھ ہے، نام نہیں لیتے تاکہ ارشاد فرماتے کہ ہم مفسر قرآن ہیں۔ جب ہم اس طرح سے تعریف کرتے جائیں تو تم پہچانتے جاؤ کہ یہ کون ہے۔ نام نہیں لیا، رجل کہا، کرار کہا، غیر فرار کہا، اللہ اور رسول کا محبوب بتلایا، خدا اور رسول کا محب بتلایا، کہا کہ واپس نہیں آئے گا جب تک فتح نہیں کرے گا، پھر بھی نام نہیں لیا۔ کیا فرق پڑ جاتا تھا اگر صرف اتنا کہتے کل علی کو علم دوں گا؟ کیا فرق پڑ جاتا تھا؟ نہیں، خیبر کے واقعے نے تو یہ واضح کیا، یہ واضح کیا، جیسا کہ میں کہہ چکا ہوں رضویہ کالونی کی مجالس میں، پھر ایک مرتبہ دہرانے کو جی چاہتا ہے، حالانکہ وقت زیادہ نہیں گزرا، مگر آپ لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے، سعد بن ابی وقاص فاتح ایران ہے، اجلہ صحابہ سے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص اجلہ صحابہ سے ہیں، فاتح ایران ہے، فاتح قادسیہ ہے، اور جب ان سے کہا گیا امیر شام کی طرف سے کہ تم علی کو برا نہیں کہتے، تو کہا کیا میں کیسے برا کہوں، اس لیے کہ میں نے خیبر کے دن رسول کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ کل میں عالم مرد کو دوں گا۔ خدا اور رسول اس کو دو سکتے ہیں، وہ خدا اور رسول کو دو سکتا ہے، تو آپ نے دیکھا ایران کی فتح کچھ نہیں ہے خیبر کے سامنے۔ ایران کی فتح کو وہ بھول گئے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں فاتح ایران ہوں۔ عجیب منزل ہے، عجیب منزل ہے، خیبر میں امامت ہے، بہرحال نام نہیں لیا، نام نہیں لیا، اور کسی کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملا کہ سب ہم نے تو بندگی زیادہ کی ہے، ہمارا خلوص زیادہ ہے، سن کے اعتبار سے ہم زیادہ ہیں، اللہ کو تو ہم سے محبت رکھنی چاہیے۔ کسی نے کہا نہیں، لکھا سبوں نے، ہر فضیلت کو نہ ماننے والے نے بھی اس فضیلت کا ذکر کیا کہ خدا اور رسول اس کو دوست رکھتے ہیں، وہ خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہے، تو یہی محبت ہے خدا اور رسول کی کہ سارے صوفیاء کرام نے انہی سے رشتہ جوڑا، سارے صوفیاء کرام نے انہی سے رشتہ جوڑا، اس لیے کہ صوفیاء محبت کے پیچھے ہیں نا، وہ چاہتے ہیں محبت ملے، تو اب ان سے رشتہ جوڑا تو پھر وہاں رشتے میں کیا تھا، رسول ان سے محبت کرتے ہیں، خدا ان سے محبت کرتا، تو انہوں نے کیا کیا، اپنے سلسلے کو پہنچایا علی تک، اور علی سے ایک مرتبہ سلسلے کو پہنچایا رسول تک، درمیان کا سلسلہ ختم ہو گیا، اس لیے کہ خدا اور رسول ان سے محبت کرتے ہیں، یا خدا اور رسول کرتے ہیں۔ وہ کسی تصوف کے کسی سلسلے کو دیکھیے، کسی سلسلے کو دیکھیے، کوئی سلسلہ جب کبھی پہنچایا سلسلے کو تو بارگاہ علوی تھا، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ اس خرقے کو جو خرقے رشد و ارشاد و ہدایت ہے، جس کو معراج میں رسول نے پہنا تھا، وہ خرقہ رسول نے علی کو پہنایا، اور وہ خرقہ علی نے حسن بصری کو پہنایا، اور حسن بصری نے وہ خرقہ اور آنے والوں کو پہنایا، بل اس طرح سے یہ سلسلے کو لے کر گئے، تو اب ایسا ہوا کہ رسول میں اور علی میں فصل نہیں رہا۔ یہ آپ اٹھا کے وہ حلیۃ الاولیاء دیکھیے، اولیاء کے جتنے تذکرے ہیں سب میں دیکھیے کہ کس طرح سے یہ خرقہ آیا ہے، تو پتا چلا کہ اس طرح سے ہر دو ایک در ایک صدف، ہر دو پیرائے شرف، ہر دو ایک مبدا خود شان دو،
ہر دو ایک روح ہو قلب دے شان دو مرتضائی کے کرد یزدان ہم رہے جان مصطفیٰ جان جان مصطفیٰ کے ساتھ جس کی جان ہے جان مصطفیٰ کے ساتھ جس کی جان ہے اللہ یہ گفتگو کہاں تک جائے گی کس منزل تک پہنچے گی کہاں کہاں تک اس کی معنویت آگے بڑھے گی ہزار ہزار مرتبہ آپ نے سنا ہوگا ایک ایک فضیلت کو امیر المومنین کی مگر ایسا علم ہوتا ہے کہ پھر بھی ایک گوشہ رہ گیا پھر بھی ایک گوشہ رہ گیا پھر بھی ایک گوشہ رہ گیا درجہ نہیں بتلایا کہ خدا اور رسول کس حد تک محبت کرتے ہیں درجہ نہیں بتلایا خدا اور رسول کس حد تک محبت کرتے ہیں بس یہاں تک یہاں تک کی حد نہیں ہے اور پھر اسی طرح سے وہ خدا اور رسول سے محبت رکھتا ہے حد نہیں حد نہیں ہے یعنی یہ نہیں کہ اس کی محبت میں ذرہ برابر بھی فرق آئے ذرہ برابر بھی فرق آئے تو عزیزان گرامی یہ گھرانہ ہے یہ گھرانہ ہے کہ جس گھرانے نے اپنے آپ کو انفسنا کی منزل بتائے اور سب کے سب نفس رسول بنے سب کے سب نفس رسول بنے تو یہ ایک بات اگر بہتر معلوم ہو اگر بہتر معلوم ہو اختتام تقریر پر تو اس کو بھی محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے کہ جانا تو ہے رسول کی بارگاہ میں جانا تو ہے رسول کی بارگاہ میں سمجھنا تو ہے کلمے کو اطلاق پانا تو ہے رسالت کو مگر یہ طے کر کے چلو کس دروازے سے کس دروازے سے جائیں کس راستے سے جائیں کس ذریعے سے جائیں کس وسیلے سے جائیں کس طریقے سے جائیں کس کو سہارا بنا کے رسول کی بارگاہ میں جائیں جہاں یہ یقین ہو کہ اگر اس کا دامن تھام کے جائیں گے تو رد نہیں کریں گے تو یہ منزل ہے اگر ذہن میں رہے ورنہ راستے اور بھی ہیں مجھے کب انکار ہے بہت سے راستے ہیں ہزاروں طریقے ہیں سبوں نے دیکھا ہے رسول کو سبوں نے فیض اٹھایا ہے رسول سے جس کسی کا بھی دامن تھام لوگے مگر ہے یہ کہ ہر ایک کی ایک حد ہے ہر ایک کی ایک حد ہے اور رسول خدا کے گھر میں ہے رسول خدا کے گھر میں ہے سب کے دروازے بند ہیں سب کے دروازے اس گھر میں بند ہیں فقط ایک کا دروازہ کھلا ہے فقط ایک کا دروازہ کھلا ہے سب کے دروازے بند ہیں اس لیے ذرا غور کر کے چلیں کہ جس کا دروازہ کھلا ہے کھلا تھا کھلا رہے گا قیامت تک جس کا دروازہ کھلا رہے گا اسی دروازے پہ چل کے چلو سوال کریں چلو سوال کریں اور پھر میں نے ثاقب کا شعر پڑھا تھا کبھی مرکزی امام بارگاہ میں کہ ہمیشہ دیکھیے یہ جو مانگنے والے ہوتے ہیں وہ بہت دیکھ کے سمجھ کے مانگتے ہیں ہر دروازے پہ نہیں مانگتے ان کو پہچانتے ہیں کہ کون سا دروازہ ہمیشہ بند رہتا ہے مانگنے والے بڑے ہوشیار ہوتے ہیں ہر دروازے پہ نہیں مانگتے جہاں سے کچھ بھی آس ہونا تو اسی دروازے پہ آئیں گے یعنی وہ سائل کے نقش قدم کو دیکھتے ہیں کہ کون کون آ کے لے کے گیا اب ہم بھی چلیں
آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایک عجیب بات ہے، کبھی تجربہ ہو تو گلی میں کھڑے ہو کے گھر کی غور کر لیں کہ پکارنے والا کس کس گھر کو چھوڑ کے پکارتا ہے۔ تو ثاقب لکھنوی نے کہا دے صدا اے دل مگر نقش قدم کو دیکھ کر، دے صدا اے دل مگر نقش قدم کو دیکھ کر، ایسے بھی در ہیں کبھی جن پر کوئی سائل نہ تھا، ایسے بھی در ہیں کبھی جن پر کوئی سائل نہ تھا، ایسے دروازے موجود ہیں کہ جہاں سائل نہیں گیا اور جہاں گیا وہاں آیت آئی، وہ یطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما واسیرا۔ دے صدا اے دل، دے صدا اے دل مگر نقش قدم کو دیکھ کر، ایسے بھی در ہیں کبھی جن پر کوئی سائل نہ تھا۔ میں حدود سے آگے نہیں بڑھ رہا ہوں اور محبت مجھے بہکاتی نہیں ہے، راہ سے ہٹاتی نہیں ہے، مگر بات یہ ہے کہ وہ دروازہ اب بھی کھلا ہوا ہے کہ جس کا واسطہ دے کے مانگنے والے آج بھی مانگتے ہیں، کسی اور کا واسطہ دیتے ہی نہیں۔ کسی اور کا واسطہ نہیں دیتے، ہم کیا کریں، مجبور ہیں، مانگیں گے حسن کے واسطے سے دے دو، حسین کے واسطے سے دے دو، فاطمہ زہرا کے واسطے سے دے دو، آل رسول کے واسطے سے دے دو، انہی کا نام لے کے دنیا مانگ رہی ہے، ایک ہی تو دروازہ کھلا ہوا ہے۔ دے صدا ہے دل مگر نقش قدم کو دیکھ کر، ایسے بھی در ہیں کبھی جن پر کوئی سائل نہ تھا۔ تو جہاں سائل ہی نہ جائے وہاں جا کے کیا فائدہ، وقت گزرے گا، اور اگر وہ وقت اتنا نازک ہے، اتنا مختصر ہے کہ ہم دروازے پہ پہنچے اور موت آ جائے تو غلط جگہ پہ موت آئی۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ مانگنے گئے کسی اور دروازے پہ، دروازہ کھلا نہیں، آ گئی موت، تو لیجئے ہمیشہ کی رسوائی، ہمیشہ کی رسوائی۔ اور گئے اس دروازے پر جو دروازہ کھلا ہوا تھا اور جہاں سے امداد مل رہی تھی، اور اس در پہ موت آئی، تو لیجئے قبر میں سکون، حشر میں سکون، میزان میں سکون، جنت میں سکون، ہر جگہ محبت ساتھ ساتھ چلے جا رہی ہے۔ میں نے زحمت دی، آج کچھ وقت زیادہ ہو گیا، کچھ وقت زیادہ ہو گیا، میں اپنے سننے والوں سے معذرت خواہ ہوں، اور معذرت کے لیے بھی کچھ اتنا گویا یقینی طور پر میرا دل یہ نہیں چاہتا کہ آپ نے یہ لازمی جانا ہوگا کہ اعتذار کیا جائے یا عذر کیا جائے، اس لیے کہ خود آپ بے چین تھے، ان جملوں کو سننے کے لیے آپ بے چین تھے، اور آپ نے ان جملوں کو محفوظ کر لیا۔ واسطہ آج دنیا انہی ناموں کا دیتی ہے، انہی ناموں کا دیتی ہے۔ اسلام کی تاریخ اگر شاہی کی تاریخ ہے، ملوکیت کی تاریخ ہے، تو ملوکیت کا نام لے کے کوئی بھیک نہیں مانگتا، بادشاہوں کا نام لے کے کوئی سوال نہیں کرتا، بنی امیہ اور بنی عباس کے نام پہ بھیک نہیں ملتی۔ سمجھ رہا؟ فاطمیین مصر نے حکومت کی، ترکان تاتار نے حکومت کی، ترکان آل عثمان نے حکومت کی، کیسی کیسی حکومتیں تھیں، مگر ان کے ناموں پر بھیک نہیں ملتی، اور نہ ان کے ناموں پر کوئی سلام کرتا ہے۔ ہو گئی گفتگو، ہو گئی گفتگو، شوکت شامو
فرے بغداد رفت اقبال، شوکت شام و فرے بغداد رفت، سطوت غرناطہ ہم از یاد رفت، غرناطہ کی سطوت گئی، شام کی شوکت گئی، بغداد کا فر گیا، لیکن اے حسین تار ماں زخماش لرزہ ہنو، زخمہ زیخے میم ہے، زخمہ مضراب کو کہتے ہیں جس سے انسان سانس کو چھیڑتا ہے، مضراب تار ماں از زخماش لرزہ ہنو، حسین کے مضراب سے ہمارا تار ابھی تک حرکت کر رہا ہے، یہ تارے دل حرکت کر رہا ہے، زندہ تکبیر او ایمان ہنوز، اس کے تکبیر کی آواز سے ایمان ابھی تک زندہ ہے، اے سبا. دیکھیے یہ ہے سلام جو بادشاہوں کے لیے نہیں ہے، اے سبا اے پے کے دور افتادگان، اے سبا اے دور رہنے والوں کی قاصد، اے سبا اے پے کے دور افتادگان، اشک ماں برخا کے پا کے او رہا، یہ میرے آنسو لے جا کے اس کی قبر پر ڈال دے، حسین کی قبر پر ڈال دے یہ آنسو، اے سبا اے پے کے دور افتادگان، اشک ماں برخا کے پا کے او رہا، تو یہ نام ایسا نام ہے کہ جس نام سے انسان کے دل میں درد پیدا ہوتا ہے، جہاں درد پیدا ہوتا ہے وہاں کسی کے درد کو انسان سنتا ہے، جب کسی کے درد کو سنتا ہے تو سائل کے سوال کو رد نہیں کرتا، بے دردی نہیں پیدا ہوتی، بے دردی دل میں نہیں آتی، اس لیے عزیزو آخری پیغام اس منزل میں اس مقام پر آخری تقریر، اگر اختلاف عقائد میں ہے تو رہے، رہنے دو رہنے دو، مگر حسین کا دامن نہ چھوڑو، علی کا دامن نہ چھوڑو، حسین کا دامن اس لیے نہ چھوڑو اکلوتی بیٹی کا بیٹا ہے، فاطمہ کی جان ہے، فاطمہ کا بیٹا ہے، کوئی غیر نہیں ہے، جو نانا کے کاندھے پر سوار ہوا کرتا تھا وہی حسین جس کی زبان اقدس کو دہن اقدس میں لے کے نبی چوستے تھے، وہی حسین، اس لیے حسین کو نہ بھولو، علی کو نہ بھولو، فاطمہ کو یاد کرو، حسنین کو یاد کرو، اس گھر کو یاد کرو، بڑا درد بھرا قصہ ہے اس گھر آنے کا، اللہ تم کو اچھا رکھے، اللہ تمہارے بچوں کو اچھا رکھے، اللہ تمہاری ہر مصیبت کو ٹال دے، دیکھو جب کسی گھر پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے انسان یہ سوچتا ہے کہ میرے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا، سب سے پہلے انسان یہ سوچتا ہے کہ ارے میرے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا، خصوصاً اگر کوئی بچہ بہت زیادہ مانوس ہو، کوئی بچہ اگر باپ کے سینے پہ سوتا ہو، کوئی بچہ اگر بار بار باپ کے قریب آتا ہو تو اس بچے کا بڑا خیال رہتا ہے، آخری وقت تک یہی کہتے تھے زینب ذرا سکینہ سے ہوشیار، زینب ذرا سکینہ سے خبردار، زینب ذرا اس بچی سے ہوشیار، زینب کے حوالے سکینہ کو کیا تھا، زینب کے حوالے سکینہ کو کیا تھا، طبقات ابن سعد ذمہ دار ہے، یہ اسلام کا عجیب و غریب سرمایہ ہے، مسلمانوں کی عجیب و غریب کتاب ہے، طبقات ابن سعد ذمہ دار ہے اس واقعے کی، یہ کوئی شیعہ تاریخ نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کی اہم ترین تاریخ ہے، اس طبقات میں یہ واقعہ لکھا ہے، اس طبقات میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ دربار میں ایک مرتبہ ایک شقی اچھلتا کودتا ہوا یزید کے پاس آیا اور اس نے اس بچی کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یزید یہ بچی کو میری کنیزی میں دے دے، یہ بچی کو میری کنیزی میں دے دے، حبلی حاضی جاریہ، یہ بچی کو میری کنیزی میں دے دے، وہ بچی گھبرا گئی، دوڑ کے پھپھی سے لپٹ گئی اور کہا پھپھی اما اوتم تو استقدم، میں یتیم تو ہو گئی اب کنیز بھی بنائی جاؤں،
ہوتی اماں، میں یتیم تو ہو گئی، اب کنیز بھی بنائی کیوں؟ شہزادی زینب کو جلال آیا، یہ حکومت کا دربار ہے، شاہی کا دربار ہے، رسول کی اولاد کو کنیزی میں مانگا جا رہا ہے، معلوم نہیں کیا جواب دے گی دنیا جب رسول پوچھیں گے کہ تمہارے دربار میں ایسا ہوا تھا؟ علی کی بیٹی کو جلال آیا، کہا اے شقی، خدا تیرے ہاتھ کو خطا کرے جس ہاتھ سے تو نے میری بچی کی طرف اشارہ کیا۔ صاحب ناسخ زینبیہ کہتے ہیں کہ جب شہزادی نے اس جلال کے ساتھ اس جملے کو زبان پہ جاری کیا تو وہ ایک مرتبہ گھبرا گیا، ڈر گیا، دوڑ کے عابد بیمار کی خدمت میں اور کہا تم کس گھرانے کے قیدی ہو، تم کس گھرانے کے قیدی ہو؟ عابد بیمار نے کہا ہم آل محمد کے قیدی ہیں، ہم آل محمد کے قیدی ہیں۔ اس نے عرض کیا محمد مصطفیٰ کا گھرانہ ہے؟ کہا ہاں۔ کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو میرا نام علی ہے۔ کہ تمہارے باپ کا نام؟ کہا حسین۔ کہا حسین فاطمہ کا بیٹا، فاطمہ کا بیٹا۔ اچھا میں سمجھ گیا، میں سمجھ گیا، مگر میں نے غلطی کی یا بتلاؤ کہ جس بچی کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا وہ بچی کون ہے؟ آپ جب بیمار نے کہا وہی تو حسین کی بیٹی ہے سکینہ، وہی تو حسین کی بیٹی ہے سکینہ۔ اس نے کمر سے خنجر کو نکالا، اپنا ہاتھ اس نے کوہنی سے کاٹ کے عابد بیمار کے قدموں پہ پھینکا اور کہا فرزند رسول، قیامت کے دن آپ گواہی دینا کہ میں پہچانتا نہیں تھا کہ فاطمہ کی اولاد دربار میں کھڑی ہے۔ خدا ہم کو کامل ایمان کا، بانی مجلس اور حاضرین مجلس کے حوائج کو برلاؤ، جو بیمار ہیں ان کو یہ وائے کامل عطا فرماؤ، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرماؤ، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرماؤ۔ پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، ہم کو نزدیک کر دے دامن آل محمد۔ پروردگار ملت کو متحد فرماؤ، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ ظہور۔